अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, सेनेट इंतखाबात से पहले ही पीटीआई के लिए एक बुरी खबर ये है कि इस्लामाबाद में यूसुफ रज़ा गिलानी जो पीडीएम के कैंडिडेट हैं उनके कागजात नामज़दगी मंजूर हो गए हैं। पीटीआई ने एतराज़ किया था, पीटीआई के कैंडिडेट ने पीटीआई को और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को पूरी सेनेट इंतखाबात जो हैं, पूरे मुल्क के सेनेट इंतखाबात, वो एक तरफ उनकी इतनी टेंशन नहीं है जितनी इस्लामाबाद के एक नशस्त की, यूसुफ रज़ा गिलानी की नशस्त की टेंशन है। क्योंकि यूसुफ रज़ा गिलानी पीडीएम के एक तो चेयरमैन सेनेट के लिए उम्मीदवार भी होंगे और सेनेट इंतखाबात अगर जीत जाते हैं तो फिर ये वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ अदम एतमाद होगा। वज़ीर आज़म यानी अक्सरियत खो चुके होंगे कौमी असम्बली में अगर गिलानी जीत जाते हैं। तो इसलिए पीटीआई ने अपने जो कैंडिडेट है फरीदुर रहमान पीटीआई का, उनका जो है उनकी तरफ से एक दरख्वास्त दी गई थी। यूसुफ रज़ा गिलानी के जो कागजात नामज़दगी हैं उनको चैलेंज किया गया था, उन पर एतराज़ दाखिल किया गया था और बाज़ाब्ता तौर पर इस केस को लड़ा गया है। गुज़श्ता रोज़ 2 मरतबा समाअत हुई, 2 शिफ्टों में, सुबह को 10 बजे भी हुई, फिर 3 बजे भी हुई। पूरा ज़ोर लगाया पीटीआई ने कि यूसुफ रज़ा गिलानी नाअहल हो जाएं। आर्टिकल 62-63 का जवाज़ दिया गया कि गिलानी ने अपनी नाअहली, जो सज़ा याफ्ता, जो गिलानी को सज़ा दी गई थी, अलामती सज़ा 1 मिनट की, इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की जानिब से, जो उस वक़्त के चीफ़ जस्टिस थे और गिलानी वज़ीर आज़म थे, तो उस सज़ा को बुनियाद बनाकर एतराज़ दायर किया गया था। लेकिन आज वो फ़ैसला जो महफूज किया गया था, आज रिटर्निंग अफसर ने फ़ैसला दे दिया है और यूसुफ रज़ा गिलानी के कागजात नामज़दगी मंजूर कर लिए हैं, जिसके बाद पीटीआई में एक खलबली सी मची हुई है और परेशानी में इजाफ़ा हो गया है पीटीआई की, स्पेशली वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की, कि अब क्या होगा। इस पर बात करूंगा, लेकिन डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, यूसुफ रज़ा गिलानी, जिस तरह मैं पहले बता चुका हूँ मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स में कि यूसुफ रज़ा गिलानी पीडीएम के मुश्तरका उम्मीदवार तो हैं ही, लेकिन जो यूसुफ रज़ा गिलानी की नामज़दगी इस्लामाबाद में की गई है और आखिरी दिन 1-2 दिन रह गए थे, आखिरी दिनों में ये अर्जेंट हंगामी फ़ैसला किया गया कि इस्लामाबाद से गिलानी को इलेक्शन लड़ाया जाएगा और वो पीपल्स पार्टी के सिर्फ कैंडिडेट नहीं होंगे बल्कि पीडीएम के कैंडिडेट होंगे। और इस सिलसिले में आसिफ अली ज़रदारी ने मियाँ नवाज़ शरीफ से भी रब्ता किया, उनको भी एतमाद मिल लिया, मियाँ साहब भी राज़ी हो गए, पीडीएम की बाकी जमातें भी राज़ी हो गईं। उसके बाद गिलानी के कागजात नामज़दगी इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में रिटर्निंग अफसर के पास जमा कराए गए। लेकिन पीटीआई की जानिब से जो जनरल नशिस्त पर गिलानी के मुकाबले में फरीदुर रहमान कैंडिडेट नामज़द किया गया, तो उनको पीटीआई ने कहा कि भाई आप, गिलानी तो बड़े प्लान के तहत आया है या गिलानी वज़ीर आज़म की कुर्सी खा जाएगा, तो गिलानी को नाअहल करार दिलवाया जाए और दरख्वास्त दे दी रिटर्निंग अफसर के पास। गुज़श्ता रोज़ 10 बजे समाअत हुई तो टाइम मांगा गया रिटर्निंग अफसर से कि हमें दलाइल देने के लिए टाइम चाहिए, हमें कागजात और डॉक्यूमेंट्स कुछ पेश करने हैं वगैरह वगैरह। तो पीपल्स पार्टी ने, यूसुफ रज़ा गिलानी खुद भी मौजूद थे, पीपल्स पार्टी ने तो एतराज़ किया, यूसुफ रज़ा गिलानी ने, उनके वकील ने कि टाइम न दिया जाए और फ़ैसला दिया जाए, लेकिन रिटर्निंग अफसर ने टाइम दे दिया। उसके बाद फिर 3 बजे तक का टाइम दे दिया गुज़श्ता रोज़, और 3 बजे जब समाअत दोबारा शुरू हुई तो उसके बाद समाअत ख़त्म हुई, मुकम्मल हुई, फिर फ़ैसला महफूज किया गया था। आज सुबह को फ़ैसला सुना दिया है रिटर्निंग अफसर ने और गिलानी के कागजात नामज़दगी जो है वो मंजूर कर लिए गए हैं, जिसके बाद पीटीआई के अंदर
صف ماتم بچھا ہوا ہے کہ گیلانی کے کاغذات نامزدگی منظور ہو گئے، کیونکہ پی ٹی آئی کو ابھی تک پی ٹی آئی زور یہی لگا رہی ہے کہ بھئی اوپن بیلٹنگ ہونی چاہیے تاکہ لوگ ہمارے بھاگ نہ سکیں، ہمارے لوگ، کیونکہ پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگوں کو ظاہر ناراضگیاں تو ہیں پی ٹی آئی کے اندر، 22 لوگ جو ہیں عمران خان سے ناراض ہیں، پی ٹی آئی سے ناراض ہیں، حکومت سے ناراض ہیں، اور اس کے علاوہ اتحادی جو ہیں ان میں بھی مسئلے مسائل ان کے بھی چل رہے ہیں، تو اتحادیوں پر بھی بھروسہ نہیں ہے، اپنے ممبران پر بھی بھروسہ نہیں ہے۔ یہی ریزن ہے، ایک کوئی کرپشن روکنے کا ارادہ نہیں ہے، نہ کرپشن روکنے کی نیت کے ساتھ یہ کوئی پی ٹی آئی کر رہی ہے، صرف اپنے ووٹوں کو بچانے کے لیے پی ٹی آئی نے یہ جو اوپن بیلٹنگ کا آرڈیننس بھی جاری کرایا، پھر سپریم کورٹ میں ریفرنس دائر کر دیا، تو یہ پوری کوشش پی ٹی آئی کی یہی ہے کہ ہم اگر خفیہ ووٹنگ ہوگی تو ہم ہار سکتے ہیں۔ یہ پی ٹی آئی کو خدشہ ہے، وزیر اعظم عمران خان کو خدشہ ہے، اس لیے زور لگا رہے تھے، لیکن ابھی تک کوئی فیصلہ تو نہیں آیا۔ لیکن انہوں نے اعتراض کر دیا کہ بھیا یوسف رضا گیلانی نے جو سزا یافتہ ہیں، یہ انہوں نے اپنے نامینیشن پیپر میں سزا یافتہ ہونے کا ذکر نہیں کیا، اور یہ چھپائی ہے بات، انہوں نے حقائق چھپائے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے لکھا ہے کہ میں آرٹیکل 62-63 پر پورا اترتا ہوں، جبکہ یہ پورا نہیں اترتے کیونکہ ان کو سزا مل چکی ہے، یہ الیکشن نہیں لڑ سکتے۔ یہ بنیادی جو ان کے دلائل تھے پی ٹی آئی کے وکیل کے اور پی ٹی آئی کے امیدوار کے، وہ یہی تھے، اعتراض یہی تھا۔ لیکن پیپلز پارٹی کے وکیل نے اور یوسف رضا گیلانی اور ان کے وکیل نے یہ کہا کہ یوسف رضا گیلانی کو پہلی بات تو علامتی سزا ملی تھی، اور وہ سزا پھر 5 سال کی سزا اس کے بنیاد پر جو تھی وہ پوری کر چکے ہیں، جو 2017 میں مکمل ختم ہو چکی ہے، اور 2018 میں پھر یوسف رضا گیلانی الیکشن بھی لڑے ہیں۔ جب 2018 میں وہ الیکشن لڑ چکے ہیں تو اب کیسے نہیں لڑ سکتے؟ یعنی 2018 کے عام الیکشن جو ہیں، جنرل الیکشن، وہ گیلانی لڑ چکے ہیں، لیکن اب کیسے نہیں لڑ سکتے؟ اگر 2018 میں ان کا نامینیشن پیپر ٹھیک تھا، 2018 میں یہی سزا ختم کرنے کے بعد 2017 میں سزا مکمل ہو گئی تھی، تو 18 میں انہوں نے الیکشن لڑا ہے، ریٹرننگ افسر نے ان کے نامینیشن پیپر بحال کیے، منظور کیے، اب کیوں نہیں لڑ سکتے؟ یہ کوئی جواز نہیں ہے۔ اب یہ بہت بڑی دلیل تھی کہ 18 میں جو بندہ الیکشن لڑ چکا ہے، 17 میں ان کی سزا مکمل ہو چکی ہے، تو وہ اب کیسے نہیں لڑ سکتا 2021 میں؟ تو یہ پیپلز پارٹی کا یہ کیس تھا۔ اس کے جواب میں پی ٹی آئی کے وکیل کے اور پی ٹی آئی کے دلائل اور اعتراضات کے جواب میں لیکن فیصلہ محفوظ ہوا، تو آج ان کا فیصلہ آ گیا ہے۔ اب پی ٹی آئی کے اندر ایک پریشانی سی بڑھ گئی ہے کہ یوسف رضا گیلانی کے کاغذات نامزدگی تو منظور ہو گئے۔ ہمیں سچی بات یہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کو خدشہ تھا کہ کہیں یوسف رضا گیلانی کے کاغذات نامزدگی مسترد ہی نہ ہو جائیں، کیونکہ یہ اگر کوئی مداخلت ہوتی تو شاید مسترد ہو جاتے، لیکن مداخلت کا کوئی نہیں لگ رہا، اس لیے یوسف رضا گیلانی کے کاغذات نامزدگی منظور ہو گئے ہیں۔ اب وزیر اعظم عمران خان کے لیے پریشانی یہ ہے کہ گیلانی جیت گئے تو انڈرسٹوڈ بات ہے، سیدھی سیدھی بات ہے کہ وزیر اعظم، اس کا مطلب یہی ہوگا کہ وزیر اعظم عمران خان قومی اسمبلی میں اپنی اکثریت کھو چکے ہیں۔ اخلاقی جواز نہیں رہے گا وزیر اعظم کو وزارت عظمیٰ کی کرسی پر بیٹھنے کا، اس کے بعد خود ہی ریزائن کر دینا چاہیے، یا تو اخلاقی طور پر، یا پھر تحریک عدم اعتماد لائی جائے۔ اور تحریک عدم اعتماد اگر گیلانی اکثریت لے جاتے ہیں قومی اسمبلی میں تو ظاہر ہے عمران خان بھی ہٹ جائیں گے، پھر وہ ان کے خلاف اگر تحریک عدم اعتماد آ جاتی ہے تو وہ بھی کامیاب ہو سکتی ہے، تو اس کے قوی امکانات ہیں گیلانی کی جیتنے کے یعنی صورت میں۔ یہ میں نے پہلے بھی پروگرام کیا تھا کہ اپوزیشن کی جو تحریک عدم اعتماد ہے اس کا بنیاد جو ہے وہ اب یوسف رضا گیلانی کا جیتنا ہے۔ اگر گیلانی جیت گئے تو تحریک عدم اعتماد آئے گی، اگر گیلانی ہار گئے خدا نخواستہ
تو پھر تحریک عدم اعتماد نہیں آئے گی، یہ اپوزیشن نے طے کر لیا ہوا ہے۔ تو یہ ٹیسٹ کیس کے طور پر یوسف رضا گیلانی کو نامزد کیا گیا ہے، کھڑا کیا گیا ہے کہ اگر جیت گئے تو پھر ہم تحریک عدم اعتماد لائیں گے وزیر اعظم عمران خان کے خلاف۔ تو گیلانی کے کاغذات نامزدگی منظور ہونا سینٹ انتخابات سے پہلے ہی گیلانی کی کامیابی ہے، آدھی کامیابی کہہ سکتے ہیں، کم از کم ایک سٹیپ جو ہے گیلانی نے پار کر لیا ہے۔ اب باقی دوسرا اسٹیپ ہے، کاغذات نامزدگی کا اسٹیپ پار کر لیا، باقی دوسرا اسٹیپ ہے ووٹنگ کا مرحلہ۔ اب ووٹنگ اگر خفیہ ہوتی ہے یا اوپن بیلٹنگ ہوتی ہے، کیا ہوتا ہے یہ بھی ظاہر عدالت اس پر اپنی رائے دے گی۔ جو بھی ہوگا سامنے آئے گا، جو بھی اپڈیٹ آئے گا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔